महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। समात फरमाए। मरसिया ज़मीन करबोबला जिसके शायर हैं वहीद अख्तर। पूछा ये ज़मीं कैसी है, क्या नाम है इसका, लगता है कुछ ऐसा ये अज़ल से है शनासा। पूछा ये ज़मीं कैसी है, क्या नाम है इसका, लगता है कुछ ऐसा ये अज़ल से है शनासा। अफलाक से तारों से गुजर आए सुबुक पा, ये ज़र्रे हैं कैसे कि कदम उठ नहीं सकता। अफलाक से तारों से गुजर आए सुबुक पा, ये ज़र्रे हैं कैसे कि कदम उठ नहीं सकता। आवाज़ आई ये ज़मीं करबो बला है, इंसान की मेराज यही खाक शफा है। आवाज़ आई ये ज़मीं करबो बला है, इंसान की मेराज यही खाक शफा है। ये सुनते ही शब्बीर का रुख हो गया काबा, फरमाया कि लो मिल ही गई मंजिले जाना। ये सुनते ही शब्बीर का रुख हो गया ताबा, फरमाया कि लो मिल ही गई मंजिले जाना। बांधा था इसी खाक से खूने मेरे पैमा, हमराहियों से बोले यही खोल दो सामा। बांधा था इसी खाक से खूने मेरे पैमा, हमराहियों से बोले यहीं खोल दो सामा। ये नहर ये सहरा ये तराई है हमारी, गर फजल खुदा हो तो खुदाई है हमारी। ये नहर ये सहरा ये तराई है हमारी, गर फजल खुदा हो तो खुदाई है हमारी। उस खाक को पहचान लिया दीदावरों ने, नेवड़ा दिए सर सजदे में आशुफ्ता सरों ने। उस खाक को पहचान लिया दीदावरों ने, नेवड़ा दिए सर सजदे में आशुफ्ता सरों ने। समझा सदफ उस दश्त को रोशन गुहरों ने, असबाब सफ़र खोल दिया हम सफ़रों ने। समझा सदफ उस दश्त को रोशन गुहरों ने, असबाब सफ़र खोल दिया हम सफ़रों ने। दरिया ने कदम चूम लिए तिश्ना लबी के, बरपा हुए खैमे हरमे पाके नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरिया ने कदम चूम लिए तिश्ना लबी के, बरपा हुए खैमे हरमे पाके नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दम भी न लिया था कि उमड़ने लगे आदा, बुज़दिल की तरह आंख बदलने लगी दुनिया। दम भी न लिया था कि उमड़ने लगे आदा, बुज़दिल की तरह आंख बदलने लगी दुनिया। छोटा दिले हासिद की तरह हो गया सहरा, कमज़र्फ के वादे की तरह फिर गया दरिया। छोटा दिले हासिद की तरह हो गया सहरा, कमज़र्फ के वादे की तरह फिर गया दरिया। गुलशन से निकाला गया फूलों का सफीना, फिर रेत पे आ ठहरा शहीदों का सफीना। गुलशन से निकाला गया फूलों का सफीना, फिर रेत पे आ ठहरा शहीदों का सफीना। जब किस्ब की बयात से किया सिद्क ने इनकार, सौदागरे खूं जिस्म पे सजने लगे हथियार। जब किस्ब की बयात से किया सिद्क ने इनकार, सौदागरे खूं जिस्म पे सजने लगे हथियार। मैदान में लगे असलहे जंग के अंबार, शर हक के मुकाबिल हुआ आमादे पैकार। मैदान में लगे असलहे जंग के अंबार, शर हक के मुकाबिल हुआ आमादे पैकार। खाबीदा ज़मीरों ने किया जब्र से सौदा, बेदार ये ईमान ने किया सब्र से सौदा। खाबीदा ज़मीरों ने किया जब्र से सौदा, बेदार ये ईमान ने किया सब्र से सौदा। आइए अब हम इस सबक के मानी व इशारात पर गौर करते चलें। तवज्जो से समाअत फरमाएं। अज़ल से
ازل سے ابتدا سے ہمیشہ سے سبک پا ہلکے قدموں سے مراد آسانی سے ہلکے قدموں سے مراد آسانی سے کرب و بلا مصیبت پریشانی کرب و بلا مصیبت پریشانی معراج عظمت بلندی تاباں روشن منزل جانا مراد منزل مقصود پیماں باندھنا وعدہ کرنا ترائی دریا کی وادی دیداور عقلمند سر نوڑھانا سر جھکانا آشفتہ سر مصیبت کا مارا صدف سیپ روشن گوہر مراد روشن کردار والا تشنا لبی پیاس حرم پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی عورتیں اعداء عدو کی جمع دشمن دل حاسد تنگ دل کمظرف کمینہ پھر جانا مکر جانا کذب جھوٹ بیعت اسلامی قانون کے مطابق کسی کو خلیفہ ماننے کا عہد بیعت اسلامی قانون کے مطابق کسی کو خلیفہ ماننے کا عہد اسلحہ جنگ کے ہتھیار آمادہ پیکار جنگ کے لیے تیار خوابیدہ ضمیر جس کا ضمیر سویا ہوا ہو مراد بے حس خوابیدہ ضمیر جس کا ضمیر سویا ہوا ہو مراد بے حس بیداری ایمان کی تازگی
مرثیے کے اجزاء، مرثیے کے چند اجزاء ہوتے ہیں جو ذیل کے مطابق ہیں۔ نمبر 1، چہرہ۔ چہرہ مرثیے کی تمہید ہے۔ اس میں عموماً مناظر فطرت کو بیان کیا جاتا ہے۔ چہرہ مرثیے کی تمہید ہے۔ اس میں عموماً مناظر فطرت کو بیان کیا جاتا ہے۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 2، سراپا۔ اس جز میں کربلا کے کرداروں کا سراپا بیان کیا جاتا ہے۔ سراپا۔ اس جز میں کربلا کے کرداروں کا سراپا بیان کیا جاتا ہے۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 3، رخصت۔ اس حصے میں کربلا کے کرداروں کی میدان جنگ کی طرف روانگی کا ذکر ہوتا ہے۔ رخصت۔ اس حصے میں کربلا کے کرداروں کی میدان جنگ کی طرف روانگی کا ذکر ہوتا ہے۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 4، آمد۔ اس حصے میں اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میدان کربلا میں پہنچنے کی روداد بیان کی جاتی ہے۔ آمد۔ اس حصے میں اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میدان کربلا میں پہنچنے کی روداد بیان کی جاتی ہے۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 5، رجز۔ میدان جنگ میں اپنے آباء و اجداد کی بہادری اور ان کی جرأت و کمالات کو فخریہ انداز میں بیان کرنے کو رجز کہتے ہیں۔ رجز۔ میدان جنگ میں اپنے آباء و اجداد کی بہادری اور ان کی جرأت و کمالات کو فخریہ انداز میں بیان کرنے کو رجز کہتے ہیں۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 6، رزم۔ میدان کربلا میں ہوئی جنگ کے احوال اس حصے میں بیان کیے جاتے ہیں۔ رزم۔ میدان کربلا میں ہوئی جنگ کے احوال اس حصے میں بیان کیے جاتے ہیں۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 7، شہادت۔ یہاں دشمنوں سے لڑتے ہوئے اہل بیت کی شہادت کا ذکر ہوتا ہے۔ شہادت۔ یہاں دشمنوں سے لڑتے ہوئے اہل بیت کی شہادت کا ذکر ہوتا ہے۔ مرثیے کے اجزاء۔ نمبر 8، بین۔ شہیدوں کی نعشیں دیکھ کر اہل قرابت شہید ہونے والے پر اپنے دکھ کا بیان کرتے ہیں۔ بین۔ شہیدوں کی نعشیں دیکھ کر اہل قرابت شہید ہونے والے پر اپنے دکھ کا بیان کرتے ہیں۔ اسی کتاب سے عملی قواعد کے تحت حروف جار سے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ چند جملے ہیں آپ کے سامنے ہم پیش کر رہے ہیں۔
غور سے سماعت فرمائیے گا۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہمیشہ حق کی تلاش میں سرگرداں رہتے ہیں۔ نمبر 2، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ایسے ہی لوگوں میں ہوتا ہے۔ نمبر 3، کسی وجہ سے انہوں نے جی سے ترک وطن کیا۔ نمبر 4، انہوں نے ساری روداد اپنے والد کو سنائی۔ نمبر 5، وہ شام تک وہیں رہے۔ آئیے ایک بار پھر ان جملوں کو سنتے ہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہمیشہ حق کی تلاش میں سرگرداں رہتے ہیں۔ اس میں کے، کی اور میں خط کشیدہ ہیں۔ نمبر 2، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ایسے ہی لوگوں میں ہوتا ہے۔ اس میں کا خط کشیدہ ہے۔ نمبر 3، کسی وجہ سے انہوں نے جی سے ترک وطن کیا۔ اس جملے میں سے اور نے خط کشیدہ ہے۔ نمبر 4، انہوں نے ساری روداد اپنے والد کو سنائی۔ اس میں کو خط کشیدہ ہے۔ وہ شام تک وہیں رہے۔ نمبر 5، وہ شام تک وہیں رہے۔ اس جملے میں تک خط کشیدہ ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ خط کشیدہ حروف سے پہلے آنے والے الفاظ اسم اور ضمیر ہیں، جیسے اس ضمیر اور حروف اس جدول میں دیکھتے چلیں۔ اللہ تعالی کے حق کی تلاش لوگوں، کتابوں میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ان کا وجہ جی سے انہوں نے والد کو شام تک اسم اور ضمیر کے ساتھ یعنی بعد میں آنے والے ان حروف کو حروف جار کہتے ہیں۔ اسم اور ضمیر کے ساتھ یعنی بعد میں آنے والے ان حروف کو حروف جار کہتے ہیں۔ جار کے معنی ہیں قریبی یا پڑوسی۔ حروف جار سے پہلے آنے والے اسم وغیرہ مجرور کہلاتے ہیں۔ اس تفصیل کو ہم خاکے کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیے اسم یا مجرور اور حروف جار۔ حق کی، ان سے، باغ میں۔ حروف جار کی اس فہرست میں کا، کی، کے بھی شامل ہیں۔ آپ پڑھ چکے ہیں کہ حروف کا، کی، کے حروف اضافت بھی کہلاتے ہیں، جو دراصل حروف جار کی ایک قسم ہے۔ پیارے بچوں، ویڈیو ختم ہونے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو ڈسکرپشن باکس چیک کرنا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس نشان کو کلک کرنا ہے۔ سمجھ میں آیا آپ کو؟
तो आपके सामने डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस तरह से देखिए यहाँ लिखा हुआ है, और आपको इसमें क्या दिखाई देगा, इसमें दिखाई देगा आपको फीडबैक फॉर्म। गूगल लिंक यहाँ दी गई है, ये है फीडबैक की गूगल लिंक है, इसको आपको ओपन करना है और अपने तासुरात, आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हम जानना चाहते हैं आपसे, तो इस फॉर्म में यही दिया गया है, तो आप जरूर इसको ओपन कीजिए और अपने तासुरात बताइए। और इसमें कुछ इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस क्वेश्चंस है, कुछ सवाल दिए गए हैं, आप उसकी मशक कीजिए। तो है ना मजेदार एक्टिविटी, तो चलिए कीजिए झटपट। और बच्चों आपको क्या करना है, ये जो VTC का चैनल है, वर्चुअल का चैनल है, आपको इसको करना है सब्सक्राइब, ताकि जब भी कोई भी नया एजुकेशनल वीडियो इस चैनल पर अपलोड होगा तो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप उसको क्या करेंगे, लाइक करेंगे, इस तरह से प्रेस करेंगे लाइक का बटन, नीचे थंब का इस तरह से निशान है, उसको आप प्रेस कीजिए तो वो वीडियो लाइक कीजिए, और वीडियो को शेयर कीजिए अपने साथियों को, ताकि वो भी इस वीडियो से फायदा उठा सके, अपनी मालूमात में इजाफा कर सके। और वीडियो देखने के लिए प्यारे बच्चों आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मैं फिर मिलूंगी आपसे एक नए एजुकेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।